आधे इंच से भी छोटा कुरान पाक, मुस्लिम ममालिक की करंसी, सिक्के, मुख्तलिफ जानवरों के हनूत समेत कीमती पत्थर और मुकद्दस बरक़ात जमा करके घर में म्यूजियम बनाने वाले ये हैं मुल्तान के प्रोफेसर आबिद। आधे इंच वाला कुरान पाक इनके पास कैसे और कहां से आया, क्या ये कुरान पाक कोई आम इंसान भी पढ़ सकता है, जानिए इस वीडियो में। आबिद भाई, ये जो कुरान मजीद आपके पास मौजूद है, ये हाथ से लिखा गया है, मशीन से लिखा गया है, क्या लगता है आपको? मुझे ऐसा लगता है जी कि जिस तरह से ये हाथ से नहीं लिखा गया है शायद, लेकिन इतना बारीक है कि फ़ाइनल राय इसके हवाले से नहीं है कोई। क्या वजह है, आपको क्यों लगता है कि हाथ से क्यों नहीं लिखा गया? क्योंकि हाथ से लिखने में कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत फ़र्क आया करता है। मैं ये समझता हूँ, यानी कैलीग्राफी में मैं ये समझता हूँ कि इसमें एक्यूरेसी इतनी ज़्यादा है कि शायद ये हाथ से नहीं लिखा गया, ये मेरा अपना ख्याल है। आबिद भाई, इसके जो सफ़ात है लगभग कितने सफ़ात पर ये मुश्तमिल हो? एग्जैक्ट मैं नहीं कह सकता, लेकिन सैकड़ों की तादाद में यहाँ महसूस होते हैं ये। अब इसको इस पोजीशन में है कि अगर हम इसको बार बार पेजेस 1 बाय 1 करके खोलें तो इसकी जो तरतीब है वो डिसऑर्डर होने का ख़तरा है। बहुत सारे दोस्त आते होंगे, कुरान मजीद को देखते होंगे, फरमाइश भी की होगी, क्या रवैया होता है आपका, क्या जवाब देते हैं उन्हें? कभी किसी ने पैसों के साथ भी ऑफ़र की है और इमोशनल ब्लैकमेल भी किया है? जितने भी दोस्त आते हैं सबको मालूम है कि यहाँ कोई भी चीज़ हम सेल आउट नहीं करते। अगर सेल आउट करेंगे तो फिर तो ये एक शॉप बन जाएगी, और ये वो चीज़ें हुआ करती हैं, नवादरात होते हैं, तहाइफ हुआ करते हैं कि जो शायद एक बार आपके पास अगर आ गया तो मालूम नहीं कि ज़िंदगी वफ़ा करे या ना करे कि दोबारा वो चीज़ आपको मिले। तो वही अफराद मैं समझता हूँ कि ज़्यादा बेहतर हैं जो इनको महफूज करके रखना जानते हैं। बहुत सारे लोग महफूज रखते हैं, वो अपने संदूक में बंद करके रख लेते हैं या अलमारियों में। आपने देखा है हमारे यहाँ इस किस्म का कोई कंसेप्ट ही नहीं है, क्योंकि हम यहाँ से ये पैगाम देते हैं कि कोई भी चीज़ जो अहमियत की हामिल है उसको छुपा कर नहीं रखना है, उसको लोगों के सामने ओपन करना है ताकि उससे नॉलेज गेन कर सकें। हमारे पास यहाँ पूरी एक गैलरी है, हरमैन शरीफैन गैलरी, उसमें मुज़य्यन है। मेरे वालिद साहब अल्हम्दुलिल्लाह वो हज पर गए थे, मेरे दादा हाजी अकबर अली वो हज पर गए थे, और जिस वक्त मेरे वालिद हाजी रशीद अहमद मरहूम मगफूर जब वो गए थे तो उस वक्त वो बताते हैं कि सहने काबा की तामीर हो रही थी। तो उस वक्त उन्होंने वहाँ से उनसे पूछकर वो एक टुकड़ा उठाया जो सफ़ेद मार्बल का था और वो यहाँ लाए। इस तरह से पीर नवीद फरीद चिश्ती मुमताज़ाबाद मुल्तान में होते हैं, और दुनिया की दूसरी बड़ी देग उन्हीं के आस्थाने पर मौजूद है। उनकी तरफ से मुख्तलिफ़ किस्म के तबर्रुकात आए। हाफिज़ कारी मोहम्मद अली साहब एक इंतहाई नामवर रूहानी शख्सियत हैं, उनकी तरफ से हमें तोहफ़ा है। अभी एक सैयदज़ादे हैं सैयद हबीबुर रहमान गिलानी साहब, उनकी तरफ से काबा शरीफ की खाक और मदीना शरीफ की खाक मस्जिद कुबा की वो हमें तोहफ़ा दिया गया। आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि हम पर अल्लाह पाक का इस कदर एहसान है कि हमने चूँकि ये चीज़ें ओपन कर रखी हैं तमाम आम अवामुन्नास के लिए, तो जो लोग आते हैं वो एक तो खुशी महसूस करते हैं देखकर, ज़ियारत से मुशर्रफ व मुस्तफ़ीद होते हैं, और इसके साथ साथ जिन लोगों को हम नहीं जानते उनकी तरफ से भी बाज़ औक़ात इस किस्म की तहाइफ हमें मैसर आए कि हम ये समझते हैं कि अल्लाह का ये ख़ास एहसान है जिसकी वजह से आज यहाँ हम लोग इस अंदाज़ में आम लोगों के लिए ये ओपन हमने रखा हुआ है। ये म्यूज़ियम कब वजूद में आया था और किसने बनाया था? 1947 में, जिस वक्त हमारे आबा रोहतक से माइग्रेट करने के बाद मुल्तान तशरीफ़ लाए थे अंदरून शहर मुल्तान में, तो कुछ चीज़ें उनके पास महफूज थीं और वो अपनी जान से ज़्यादा उनकी हिफाजत किया करते थे, लेकिन हमें नहीं मालूम था कि ये म्यूज़ियम का दर्जा इस अंदाज में ले लेगा। आप कॉलेज प्रोफेसर भी है और साथ म्यूज़ियम भी चला रहे हैं, कैसे मैनेज करते हैं? क्योंकि इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा रिसर्च करनी पड़ती है, ट्रैवल भी करना पड़ता होगा, कैसे मैनेज करते हैं?
جی میں چونکہ ایک ٹیچر ہوں اور ایک ٹیچر ہونے کے ناطے یہ میرا فرض ہے کہ اگر میرے اپنے کنسیپٹس کلیئر ہوں گے تب جا کر میں بچوں کے کنسیپٹس کلیئر کر سکوں گا. اب جب چیزیں سامنے آتی ہیں تو فوری طور پہ احساس ہو جاتا ہے کیا چیز جینون ہے کیا چیز جینون نہیں ہے. اس میوزیم میں جتنی بھی چیزیں موجود ہیں ساری آپ نے خود اکٹھی کی ہیں؟ جی نہیں، ساری میں نے نہیں کی. بہت بڑی تعداد ایسی ہے کہ جو ہماری آبائی ہے، جو پیرنٹس کی طرف سے، مثال کے طور پہ بہت سارے ہیں تانبے اور پیتل کے ظروف ایسے ہیں جو میری والدہ کی طرف سے ہیں. ان کے ہمارے ہاں روہتک فیملی میں یہ ایک ٹریڈیشن ہے کہ بچیوں کی جب شادی ہوا کرتی ہے تو وہ جہیز کے طور پر دیتے ہیں. گھر میں استعمال کے حوالے سے بھی بہت ساری چیزیں ہوا کرتی ہیں. تو الحمدللہ ایک زرخیز یہاں آئٹمز موجود ہیں جو ہمارے والدین کی طرف سے یہاں ہمارے پاس موجود ہیں. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو ہم نے خود پرچیز کی. اب الحمدللہ مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ میرا سب سے چھوٹا بیٹا بالکل چھوٹا سا ہے. ایک بار وہ آیا اور اس نے باہر سے ایک نوٹ لا کر مجھے دیا اور وہ نوٹ بڑا عرصہ پہلے بند ہو چکا تھا. میں نے اس سے پوچھا کہ یہ کہاں سے لائے ہو؟ تو اس نے کہا کہ ایک شاپ والے کے پاس تھا، انکل کے پاس. تو 2 روپے کا وہ نوٹ تھا. اس نے کہا کہ میں نے آپ کے لیے یہ 2 روپے کے 5 خریدے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ وہ ویلیویبل نہیں تھا، لیکن اس کو یہ احساس ہو گیا ہے کہ اس قسم کی چیزیں جو ہیں وہ یہاں ہم لوگ رکھتے ہیں. عابد بھائی، اس میوزیم میں کون کون سی چیزیں جو ہیں وہ موجود ہیں اور ان کی کتنے اقسام موجود ہیں؟ جی الحمدللہ یہاں تقریباً درجن سے زائد ہماری مختلف گیلریز موجود ہیں. یعنی وہ جاندار جو لاکھوں سال قدیم تھے اور بعد میں جب وہ ایکسپائر ہو گئے اور ان کا کاربن ڈیٹنگ سسٹم سے اگر ہم پرکھیں تو کاربن جو تھا وہ نائٹروجن میں کنورٹ ہو گیا اور وہ فوسلز بن گئے، پتھر میں تبدیل ہو گئے. تو فوسل گیلریز ہمارے پاس یہاں موجود ہے. تقریباً 100 کے قریب مختلف قسم کے فوسلز ہمارے پاس یہاں موجود ہیں. اس کے ساتھ ٹیراکوٹا گیلری یہاں موجود ہے. مٹی سے بنے ہوئے مختلف چیزیں، گھگو گھوڑے، کھلونے، برتن کے مختلف ادوار میں کس طرح سے تہذیب کے ساتھ وہ بلانگ کرتے تھے، تعلق تھا. اس طرح سے کوائنز گیلری ہماری موجود ہے. کوائنز گیلری میں یہاں ہمارے پاس ریگولر کوائنز موجود ہیں، کومیموریٹیوز کوائنز موجود ہیں. اور کوائنز کے حوالے سے میں آپ کے اس پیارے سے اردو پوائنٹ کے ذریعے عام عوام الناس تک یہ بہت پیارا سا پیغام پہنچانا چاہوں گا کہ تاریخ پاکستان میں آج تک 4 سکے سونے کے جاری ہوئے ہیں اور 5 سکے چاندی کے جاری ہوئے ہیں. چاندی کے جو سکے ہیں الحمدللہ ہمارے پاس یہاں وہ موجود ہیں. سب سے ہائیسٹ ویلیو کا جو سکہ ہے وہ 3000 روپیہ مالیت کا ہے اور جس کے اوپر پاکستانی قومی جانور مارخور کی تصویر موجود ہے. اور یہ 3 تولہ سونا اس پر مشتمل تھا اور یہ ٹوٹل اس دور میں یعنی 1976 میں یہ جاری ہوئے تھے. اور یہ تمام سونے کے اور چاندی کے سکے یہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا ٹائم پیریڈ تھا جب جاری ہوئے تھے. 3 تولہ سونا ایک سکے میں موجود تھا. آج اگر ہم اس کی ویلیو کو اٹھا کر دیکھیں تو یہ تقریباً 15 لاکھ کے قریب ایک سکے کی صرف ویلیو ہے. عابد بھائی، یہاں پر بہت سارے ویپنز بھی موجود ہیں، وہ کون کون سے ہیں اور ان کی کیا ہسٹری ہے؟ خاص طور پر یہ وہ اوزار ہیں جو حربی ایکٹیویٹیز میں ہمارے جو والدین تھے وہ روہتک سے ہی استعمال کیا کرتے تھے. ایسے بھی ہتھیار موجود ہیں جو میں نے الحمدللہ اپنے والد کے ساتھ کھیلا ہے، اپنے اساتذہ کرام کے ساتھ کھیلا. ہمارے مختلف کلبز ہوا کرتے تھے، پٹے، گتکا، لاٹھی، لٹھ بازی، شمشیر زنی. تو اس کا عملی طور پر مظاہرہ ہر 12 ربیع الاول کے جلوس میں یہ ملتان شہر کی پہچان ہے کہ شاہراہوں پر کیا جاتا ہے اور مختلف علماء دین اس کی رہنمائی فرمایا کرتے ہیں اور یہ ایک مثبت ایکٹیویٹی کے طور پر سامنے لاتے ہیں کہ ہر مسلمان کو اپنے آپ کو مضبوط کرنا چاہیے اپنے اسلام کی خاطر، اپنے مسلمان ہونے کی خاطر، تاکہ اپنا ڈیفینڈ کر سکیں. عابد بھائی، آپ نے میوزیم بنایا ہوا ہے، یہاں آنے کی کوئی ٹکٹ بھی ہے؟ ہر خاص و عام آ سکتا ہے یا پھر کچھ خاص لوگ ہیں، خاص کمیونٹیز ہیں؟ جی الحمدللہ جو دوست بھی یہاں تشریف لاتے ہیں کسی قسم کا کوئی ٹکٹ نہیں ہے، کوئی چارجز نہیں ہیں. عابد بھائی، اتنی نایاب چیزیں رکھی ہوئی ہیں، اتنے سال پرانی، ٹوٹل کتنی مالیت کی جو چیزیں ہیں آپ کے پاس موجود ہیں جن کا آپ نے ہاؤسیم بنایا ہوا ہے؟ اس کے حوالے سے میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتا کہ اس کی ایکچوئل مالیت کیا ہو سکتی ہے. یہاں الحمدللہ سینکڑوں نہیں بلکہ ہزاروں چیزیں یہاں موجود ہیں.